बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं डेली पॉजिटिव न्यूज़ और मैं हूं राना एजाज। दोस्तों, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो बड़ा ही अहम और इस दौर के लिए उस पर अमल करना बहुत ही ज़रूरी है। आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, अल्लाह ताला कुरान पाक में फरमाते हैं, जिसका तर्जमा ये है कि जब तुम्हारे पास कोई ख़बर आए तो बग़ैर तस्दीक के आप उसे मान ना लें। अल्लाह कमी बेशी माफ़ करे, मफ़हूम मैं आपको बता रहा हूँ। इसी तरह अल्लाह के रसूल हदीस में फरमाते हैं कि किसी आदमी के झूठे होने के लिए ये काफ़ी है कि वो बग़ैर तहकीक के बात मान ले। यानी तहकीक के बगैर बात मानने वाले को भी झूठा कहा गया। और ये अफवाहें इसी तरह जन्म लेती हैं कि बगैर तहकीक के कोई बात मान ले और उसको मानी हुई को आगे फ्लोट कर दे, आगे फैला दे, तो इसको भी झूठा ही कहा जाएगा। नाजरीन, इसी तरह हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुसलमान की शान ये है कि ना वो धोखा देते हैं और ना वो किसी से धोखा खाते हैं। यानी मुसलमान के लिए बहुत ही ज़रूरी है कि उस पे जो भी खबर आए उसकी पहले वो तहकीक करे, यानी धोखा ना खाए। और धोखा देना तो मुसलमान के शायान शान ही नहीं है। नाजरीन, आज हम आपको जो बात बताने जा रहे हैं वो ये है कि सोशल मीडिया पे बहुत ज़्यादा अफवाहों से काम लिया जाता है। हर झूठी खबर को सिर्फ इसलिए फैला दिया जाता है कि बहुत सारे लोग इसको पढ़ें, इसको देखें, व्यूवरशिप के लिए शायद ये लोग करते हों। इसके पीछे माहिर नफ्सियात भी कुछ अपनी राय रखते हैं। माहिर नफ्सियात कहते हैं कि जब हमने तहकीक की कि लोग अफवाहें क्यों फैलाया करते हैं, तो पता ये चला कि जिससे लोग कोई अना रखते हैं, बुग़्ज़ रखते हैं या किसी से कोई नाराज़ होता है, तो वो उसकी कोई ख़ामी को बयान करके राहत महसूस करता है। और उसके पास कोई अगर उसके मुतल्लिक, जिससे वो नाराज़गी रखता है, उसके मुतल्लिक अगर कोई ख़बर आए तो वो खुश होता है। ये माहिर नफ्सियात अपनी राय रखते हैं, क्योंकि उन्होंने माहिर नफ्सियात इस पे तहकीक करते हैं और वो सर्वे के तौर पे मुख्तलिफ लोगों से बात करते हैं, तो जिससे वो अपनी एक राय अखज़ करते हैं। नाजरीन, मैं ये जो बात आज आपको बता रहा हूँ ये बड़ी अहम बात है कि आज सोशल मीडिया पे एक बड़ी ही बुरी खबर चलाई जा रही है। वो बुरी खबर क्या है कि इस्लाम के इस वक्त के बड़े ही ज़बरदस्त मुहक्किक, आप यूँ समझ लें कि चलती फिरती वो यूनिवर्सिटी हैं, मोहतरम जनाब डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, जिनका इल्म अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा ही ज़बरदस्त है, जिनके इल्म से ठीक मुसलमानों ने बड़ा ही फ़ायदा हासिल किया और बहुत सारे गैर मुस्लिम भी उनकी तहकीक से फ़ायदा मंद होकर दायरा इस्लाम में पहुँच गए। नाजरीन, उनके मुतल्लिक आज जो अफवाह फैलाई जा रही है वो ये है कि डॉक्टर जाकिर नाइक इंतकाल कर गए। आखिर इस अफवाह को फैलाने का मकसद क्या हो सकता है? यकीनन जो मैंने अभी आपको माहिर नफ्सियात की एक तहकीक बताई है वो ये कि वो जिससे बुग़्ज़ रखते हैं उसके मुतल्लिक गलत खबर या उसके मुतल्लिक कोई गलत काम करने में राहत महसूस करते हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक जहां इस्लाम के लिए एक नेमत से कम नहीं, वहीं इस्लाम मुखालिफ लोगों के लिए वो बड़े ही भारी भरकम उनके दुश्मन हैं। यकीनन ये अफवाहें इस्लाम मुखालिफ अनासर फैलाकर राहत महसूस कर रहे होंगे।
لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، ضروری یہ جاننا اور سمجھنا اور سننا ہے۔ ہم یہ کر رہے ہیں کہ بغیر تحقیق کے سوشل میڈیا کی تحریر میں ان کی فوٹو کے ساتھ، تصویر کے ساتھ انا للہ و انا الیہ راجعون لکھا ہوا ہے، اور وہ بغیر تحقیق کے آگے ثواب کے لیے صرف سینڈ کر رہے ہیں کہ ڈاکٹر ذاکر نائک بڑے ہی ایک مبلغ تھے، بڑے ہی وہ زبردست انسان تھے۔ اس میں کوئی دو رائے نہیں کہ وہ بڑے ہی زبردست مبلغ تھے، مبلغ تھے نہیں، وہ ہیں الحمدللہ، وہ زندہ ہیں۔ ان کے متعلق وہ بہت سارے دوستوں نے انڈیا سے بھی اور بھی بہت سارے ملکوں سے اس کی تردید بھی لگائی ہے۔ ہم صرف یقیناً ہم ان سے بہت زیادہ پیار بھی کرتے ہیں، ہم انہیں بڑی محبت کرتے ہیں، ان سے ہمیں بڑا دکھ ہے، لیکن بہت اچھا یہ ہے کہ ہم تحقیق کر لیا کریں۔ ہم تحقیق کریں گے تو وہ افواہ وہیں پہ دب جائے گی، ختم ہو جائے گی، مر جائے گی، اس کی جان نکل جائے گی۔ لیکن اگر ہم اسے بغیر تحقیق کیے آگے سے آگے سینڈ کرتے چلے جائیں گے، وہ افواہ پوری دنیا میں پھیل جائے گی، اور اس سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا سوائے اس کے کہ ہمارے اسلام کے جو مخالف لوگ ہیں انہیں اس کی تھوڑی سی راحت ملے گی، وہ ہم پر ہنسیں گے اور وہ خوش ہوں گے۔ اس لیے ہماری یہ ذمہ داری ہے کہ یہ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کے علاوہ ہمارے پاس قرآن کا یہ حکم ہے کہ جب بھی ہمارے پاس کوئی خبر آئے ہم اس کی تحقیق کریں، اس کی تسلی کریں، اور اس کے بعد اس خبر کو مانیں۔ نہ کہ ہمیں کوئی بھی کسی بھی پلیٹ فارم سے کوئی خبر ملتی ہے تو ہم اسے من و عن مان کر اس کی طرف چڑھ دوڑیں۔ یہ ہمیں قرآن حکم دے رہا ہے، اور ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی یہی فرماتے ہیں کہ جیسے میں نے ابھی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا آپ کو ایک حدیث بیان کی ہے کہ آپ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مسلمان نہ کسی کو دھوکہ دیتا ہے اور نہ ہی کسی کے دھوکے میں آتا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دھوکہ نہ کھائیں، ہم پہلے تحقیق کر لیں۔ یہ صرف ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا ہی مسئلہ نہیں، بہت سارے ایسے مسائل ہیں کہ ہم بغیر تحقیق کے اس کے اوپر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور یہ ہی اصل میں مخالف قوتیں یہ چاہ رہی ہوتی ہیں۔ بعض دفعہ ہمارے ملک کے اندر کوئی فساد برپا کرنے کے لیے ہمارے ملک مخالف جو قوتیں ہیں وہ بھی اس طرح کے کام کرتی ہیں۔ اور دیکھیں اسلام مکمل ضابطۂ حیات ہے، اس پہ ہر چیز لاگو ہوتی ہے کہ ہمارے ملک کے اوپر بھی اگر کوئی افواہ پھیلاتا ہے تو ہم اس کی پوری تسلی کر لیں، اس کے بعد اس تسلی کے بعد اس پہ ری ایکٹ کریں۔ اگر اسی طرح ہمارے کسی چاہنے والے کو کے متعلق کوئی غلط افواہ پھیلاتا ہے، ہمیں چاہیے کہ اس کی تحقیق کریں۔ ہمیں قرآن بھی بار بار کہہ رہا ہے، ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی احادیث میں بھی یہ فرما رہے ہیں کہ ہم اس کی تحقیق کریں، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ فرض ہے ہمارے اوپر کہ اس کی پہلے تحقیق کریں۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ ہم بغیر اگر تحقیق کے اس پہ عمل شروع کر دیں گے یا اس کی طرف چل پڑیں گے یا دوڑ پڑیں گے، اس سے افراتفری پھیلتی ہے، ان افواہوں سے بہت ساری لڑائیاں جنم لیتی ہیں، بہت سارے مسائل برپا ہوتے ہیں۔ اس لیے میری آپ دوستوں سے گزارش ہوگی کہ کسی بھی قسم کی خبر سے پہلے خوب اچھی طرح تحقیق کریں، تحقیق کے بعد اس خبر کے متعلق آپ کی جو بھی رائے ہے وہ رائے اپنی دیں، قائم کریں، یا جس طرح بھی اس کا آگے کو سدے باب ہو سکتا ہے وہ ضرور کریں، لیکن ضروری یہ ہے کہ تحقیق کریں۔ میں آپ سے گزارش کروں گا کہ ڈیلی پازیٹیو نیوز ہمیشہ پازیٹیوٹی کے لیے کام کرتی ہے۔ ڈیلی پازیٹیو نیوز کو نہ صرف خود دیکھیں بلکہ اس سے بھرپور شیئر کریں۔ ہمارے اوپر فرض ہے کہ یہ ملک ہمارا گھر ہے، ہم اپنے گھر میں اگر پازیٹیوٹی پھیلائیں گے تو ہمارا گھر ترقی کرے گا، ہمارا ملک ترقی کرے گا۔ ہمارے ملک میں بہت چھوٹے چھوٹے مسائل جو بہت بڑے مسائل بن جاتے ہیں وہ نہیں بنا کریں گے۔ اس لیے پازیٹیوٹی کو پروموٹ کرنے کے لیے ہماری ڈیلی پازیٹیو فیملی کا حصہ بنیں اور اسے جوائن کریں۔ آپ کا دوست رانا اعجاز۔